غلام نے احمد رضا ہے اور مالدار بننا ہے نا کوئی بڑی بات نہیں مالدار بننا روزانہ سورہ واقعہ کی تلاوت عشاء کے بعد شروع کر دو اور 450 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھو اللہ کی عزت کی قسم مال چل کر نہ آئے تو پھر دامن پکڑ لینا یقین تو پیدا کرو جو زبان جھوٹ بولتی ہے اس پہ وظیفے کیا اثر کریں گے جن کے گھروں میں قرآن تاک کی زینت بنا ہوا ہے اس پہ تعویذ کیا اثر کریں گے بدلو اپنے کردار کو تباہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھو حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھو 450 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھو اللہ کی عزت کی قسم مال چل کر نہ آئے تو پھر دامن پکڑ لینا